हजरत मूसा एक मरतबा तकरीर कर रहे थे, दौरान तकरीर एक आदमी खड़ा हुआ, कहा क्या है मूसा, क्या आपसे बड़ा कोई आलिम है? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, मुझसे बड़ा कोई आलिम नहीं, इस वक्त दुनिया में सबसे बड़ा आलिम मैं हूं। और हकीकत में मूसा अलैहिस्सलाम सबसे बड़े आलिम थे, मगर अल्लाह ताला को मूसा की ये बात पसंद नहीं है। ये आलिम की शान नहीं है कि सबसे बड़ा अपने आप को समझे। मूसा अलैहिस्सलाम का ये जुमला अल्लाह को पसंद नहीं आया। अल्लाह ने कहा मूसा, हमारा एक बंदा है, उसके पास तुम जाओ, उसके पास वो इल्म है जो तुम्हारे पास नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अच्छा, उसके पास वो इल्म है जो मेरे पास नहीं है, ठीक है मैं जाता हूं उसके पास, सीखता हूं उससे। कहां मिलेगा वो? अल्लाह ने कहा वो तुम्हें मिलेगा मजमाउल बहरैन पर, जहां दोनों दरिया आपस में मिलते हैं, वहां चले जाओ, वहां तुम्हें वो आदमी मिलेगा। चुनांचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथी हजरत यूशा इब्न नून को लिया और पहुंचे वहां पर। वहां पे हजरत खिजर से मुलाकात हुई। हजरत खिजर कौन थे? सही बात यह है कि ये अल्लाह के नबी थे और अल्लाह ताला ने उनको एक मखसूस इल्म दिया था कि जब कोई इंसिडेंट होता था, कोई वाकया होता था, तो उस वाकये के पीछे क्या होने वाला है, उसका अंजाम क्या होने वाला है, वो भी अल्लाह उनको बता देता था। तो जब हजरत मूसा पहुंचे उनके पास, तो बड़े अदब से कहा कि हजरत मैं आपके पास आया हूं, आपसे कुछ सीखना चाहता हूं, कि आप मुझे इजाजत देते हैं, मैं आपके साथ थोड़ा वक्त गुजार सकता हूं? हजरत खिजर ने कहा कि देखो मेरे साथ तुम वक्त गुजार नहीं पाओगे, इसलिए कि मैं बहुत सा काम ऐसा करूंगा जो तुम्हें समझ में नहीं आएगा, और तुम्हें समझ में नहीं आएगा तुम पूछोगे, तुम बर्दाश्त नहीं करोगे, पूछोगे, और मेरे साथ तुम कोई बात पूछोगे तो मैं तुम्हें अपने साथ रख नहीं सकता। हजरत मूसा ने कहा घबराइए नहीं, मैं कुछ पूछूंगा नहीं आपसे, आप अपना काम कीजिए, मैं बस देखता रहूंगा चुपचाप। कहा ठीक है चलो। दोनों चले, दरिया में कश्ती जा रही थी, दोनों कश्ती पर बैठे। कश्ती पर जैसे बैठे, हजरत खिजर ने हथौड़ी निकाली और तख्ती का एक तख्ता तोड़ के निकालने लगे। हजरत मूसा ने कहा क्या कर रहे हैं आप? अरे कश्ती डूब जाएगी, सब मर जाएंगे, सबको डुबोना है क्या? कहा मैं बोला था कि तुम सब्र नहीं कर पाओगे, तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे, बोलोगे जरूर। कहा कि अच्छा माफ कीजिए, मैं भूल गया था, अब कुछ नहीं पूछूंगा, अब आप जो करना हो कीजिए, मैं कुछ पूछूंगा नहीं। और आगे बढ़े, कश्ती से उतरे, एक गांव में पहुंचे। गांव में 15 साल का 16 साल का एक लड़का था, अच्छा खासा टहल रहा था। उसको हजरत खिजर ने पकड़ा, उसकी गर्दन घुमाती, मर गया, वहीं पे मर गया। कहा रे अक़तल्त नफ्सन ज़किय्यतन बिग़ैरि नफ्स, एक मासूम बच्चे को मार डाला आपने। क़ाल अलम अक़ुल लक इन्नका लन तस्ततिअ मइय सब्रा, कहा कि मैं जानता था तुम सब्र नहीं कर पाओगे मेरे साथ, तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। कहा अच्छा माफ कीजिए, अब आखिरी चांस दे दीजिए, अब अगर मैं कुछ पूछूंगा आप मुझे छोड़ दीजिए, आप अपने रास्ते में अपने रास्ते। कहा ठीक है। आगे पहुंचे, एक गांव में गए, एक बस्ती में गए, दोनों भूखे प्यासे थे। जब बस्ती में पहुंचे तो वो बस्ती जो थी वो कंजूसों की, बखीलों की बस्ती थी। ये दोनों पहुंचे, बोले हमें भूख लगी है, कुछ खाने को मिलेगा क्या? तो बस्ती वालों ने कहा कि तुम्हारे बाप का माल है कि चले आए और हम तुम लोगों को खाने पीने को देंगे, चलो जाओ यहां से। भगा दिया उन लोगों ने। यानी एक नंबर के बखील और कंजूस थे, दोनों को एक आदमी खाना खिलाने को तैयार नहीं। दोनों बेचारे भूखे प्यासे थके हारे गांव के एक मकान की दीवार के पास बैठे थे। अचानक दीवार गिरने लगी, हजरत खिजर खड़े हुए और अल्लाह ने उनको एक मखसूद ताकत दी थी। दीवार गिर रही थी, उन्होंने खड़े होकर दीवार को सीधा कर दिया। हालांकि वो अकेले एक आदमी के बस की चीज नहीं थी, लेकिन अल्लाह ने उनको पावर दिया था, उन्होंने खड़े होकर दीवार ठीक कर दी। मूसा अलैहिस्सलाम जलाली पैगंबर थे, पहले ही गुस्से में थे, उन लोगों ने खाना और पानी तक नहीं पूछा था, मेहमान नवाजी नहीं की थी। कहा कि आप बड़े खैरखा बनते हैं, बड़े दरिया दिल बनते हैं, उन लोगों ने पानी तक नहीं पूछा और आप चले, उनकी दीवार गिर रही थी, आपको ठीक करने की क्या जरूरत थी? आप पहले पैसा ले लेते, कुछ मुआवजा तय कर लेते। क़ाल हाज़ा फ़िराक़ु बैनी व बैनिक, कहा कि ऐ मूसा अब यहां से आप अपने रास्ते में अपने रास्ते। आपने कहा तो मैं बोलूंगा नहीं और आप हर जगह बोल दिए। अब मैं बताता हूं कि वो तीनों काम मैंने क्यों किया था। हम लोग जिस कश्ती में जा रहे थे वो कश्ती कुछ गरीबों की कश्ती थी, कुछ गरीब लोग थे, वो बेचारे कश्ती पर चलाते थे, वही उनकी इनकम का जरिया थी। आगे एक जालिम बादशाह था, वो जालिम बादशाह जब कोई कश्ती देखता था, अगर कश्ती सही सलामत होती थी तो कश्ती को लूट लेता था, और अगर कश्ती दूर से ही ऐबदार नजर आती थी तो छोड़ देता था। मैंने तख्ता निकाल दिया ताकि वो जालिम बादशाह कश्ती को लूटे ना। और जो लड़का था जिसको मैंने गर्दन पकड़ के मार दिया था, उस लड़के के माँ बाप बहुत नेक थे, मोमिन थे, ईमान वाले थे, और वो लड़का आगे चल के अपने बाप का नाफरमान, अपनी माँ का नाफरमान और काफिर होने वाला था। तो मैंने अल्लाह के हुक्म से उसको खत्म कर दिया, और अल्लाह उस बच्चे के बदले उनको एक नेक बच्चा देगा जो उनकी आगे चल के ईमान वाला बनेगा और उनकी खिदमत करेगा। और जो दीवार मैंने ठीक कर दी थी, वो दरअसल जिस मकान की दीवार थी वो मकान 2 यतीम बच्चों का था। उनका बाप जब मरने लगा
तो उसने अपनी सारी जमा पूंजी, बच्चे छोटे छोटे थे, सारी जमा पूंजी अपने मकान की एक दीवार के नीचे दफन कर दिया। और वो बच्चे बेचारे अभी छोटे छोटे थे, यतीम बच्चे थे। अगर दीवार गिर जाती तो वो बस्ती जो थी, गांव वाले एक नंबर के हरीस और लालची और बखील लोग थे, हमें एक गिलास पानी तक नहीं पूछा, वो दीवार के नीचे का सारा खजाना लूट लेते और वो बेचारे यतीम बच्चों का हक मारा जाता। तो अल्लाह के हुक्म से मैंने दीवार को ठीक कर दिया ताकि जब बच्चे बड़े हो जाएं तो फिर अल्लाह ताला उनके बाप का खजाना उन्हें पहुंचाते। और अल्लाह ने ऐसा क्यों किया? इसलिए कि उन दोनों बच्चों का जो बाप था वो बहुत नेक था। नेक बाप की औलाद परेशानी में पड़े, ये अल्लाह ताला ने पसंद नहीं किया। अगर बाप नेक है तो औलाद की अल्लाह मदद करता है। एक नुक्ता यह मिला कि अगर आदमी नेक हो तो उसके मरने के बाद भी उसकी औलाद को फायदा पहुंचता है, ये इस आयत से पता चला। बहरहाल यह हजरत खिजर का वाकया था, हजरत मूसा का वाकया। कुरान करीम के 15वें पारे के लास्ट में और 16वें के शुरू में यह वाकया बयान किया गया। मूसा अलैहिस्सलाम की जो कौम थी, अल्लाह ने बहुत इनाम उनके ऊपर किया। इनके ऊपर आसमान से खाना उतरता था, इनको भूख लगती थी, खाना उतरता, मन्नो सलवा। पानी की जरूरत पड़ी, मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी को जमीन पे मारा, जमीन से चश्मा बहने लगा। इनको धूप बहुत तेज लगी, आसमान में बादल का साया आ गया। लेकिन जितनी अल्लाह ने इनको सहूलत दी, आराम दिया, उतनी ही ये कौम नाफरमान हो गई। जब फलस्तीन करीब आ गया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों से कहा, बनी इस्राएल से, कि चलो हम फलस्तीन में चलें और वहां पे एक जालिम लोगों की हुकूमत है, अमालेका की हुकूमत है, हम उनसे जिहाद करें, उनसे लड़ें। तो मूसा अलैहिस्सलाम के साथियों ने कहा, अरे वो लोग बहुत पावरफुल लोग हैं, हम लोग उनसे लड़ नहीं सकते, उनसे लड़ने की ताकत हमारे अंदर नहीं है, आप जाइए, आपका रब जाए। इज़हब अंत व रब्बुका फकातिला, ऐ मूसा तुम जाओ, तुम्हारा रब जाए और दोनों जाके लड़ाई करो, हम लड़ने वाले नहीं। ये हाल था बनी इस्राइल का। ऐसे ही नहीं हम लोग सूरह फातिहा में पढ़ते, गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन, ऐ अल्लाह उनके रास्ते पर नहीं चलाना जिनके ऊपर तेरा गजब उतरा। अल्लाह ने इसको जितना नवाजा था, इस कौम ने उतनी ही नाफरमानी और उतनी ही बदकारी की। सोचिए अल्लाह की कितनी बड़ी गुस्ताखी है, रसूल की कितनी बड़ी गुस्ताखी। कह रहे हैं मूसा तुम जाओ, तुम्हारा रब जाए, तुम लड़ो, हम नहीं लड़ेंगे। और दूसरी तरफ हमारे प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ग़ज़वा बद्र के मौके पर अपने सहाबा से मशवरा करते हैं, अपने सहाबा से मशवरा करते हैं और अपने अंसारी सहाबा से पूछते हैं कि तुम लोग क्या करोगे? तो अंसारी सहाबा कहते हैं, अल्लाह के नबी, हम कोई मूसा के साथी थोड़ी हैं जो कह दे कि आप जाइए, आप लड़िए, हम बैठे रहेंगे। अय अल्लाह के नबी, अगर आप समुंदर में उतरने कहेंगे, आपके सहाबा समुंदर में उतरने को तैयार है। इसीलिए हमारा ईमान है कि दुनिया में जितने नबी आए, जितने रसूल आए, सारे रसूलों में सबसे बेहतरीन सहाबा, सबसे बेहतरीन साथी अगर किसी को मिले तो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिले। तो इन लोगों ने कहा कि मूसा आप जाइए, आपका रब लड़े, हम नहीं लड़ेंगे। अल्लाह ने सजा नाजिल की कि अब 40 साल तक तुम लोग फलस्तीन को फतह नहीं कर सकते। अब 40 साल तक इसी सहरा में तुम घूमते रहो, इसी में परेशान रहो। और उसी 40 साल के दौरान हजरत मूसा का इंतकाल हो गया। बाद में उनके जानशीन बने हजरत यूशा इब्न नून और उनके दौर में फलस्तीन फतह हुआ और फलस्तीन पर फिर बनी इस्राइल का कब्जा हुआ। तो ये चूंकि हजरत मूसा की जिंदगी के बाद का वाकया है, इसलिए वो हमारी गुफ्तगू का टॉपिक नहीं है। हजरत मूसा की जिंदगी में हमारे लिए बहुत सारी इबरत और नसीहत है। सबसे बड़ा सबक ये है, जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे, जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। मूसा अलैहिस्सलाम पानी में उनकी मां डाल देती है, लेकिन अल्लाह ने कैसे बचाया है। और फिरौन जो उनका दुश्मन था, उसके दरबार में अल्लाह ने उनको उनकी परवरिश करवाई है। और फिर अल्लाह ने उस मौके पर जब मूसा की पूरी कौम, मूसा अलैहिस्सलाम की पूरी कौम कहती है कि हम पकड़ लिए जाएंगे, गिरफ्तार हो जाएंगे, लेकिन हजरत मूसा ने अल्लाह की जात पर ऐसा भरोसा और यकीन रखा कि कुरान को समझना है तो अपने आप को सॉफ्ट बनाना होगा, अपने आप को नरम दिल बनाना होगा, अपने दिल को तकब्बुर से पाक करना होगा। जब कुरान को फिजिकली नापाक लोग टच नहीं कर सकते, ला यमस्सुहु इल्लल मुत्तहरून, अल्लाह ने फरमाया कुरान को नापाक लोग नहीं छू सकते। तो जब फिजिकली कुरान को नापाक लोग नहीं छू सकते, तो नापाक दिल कुरान को कैसे समझ सकता है। अभी तक तो वही जादूगर फिरौन के दरबार में भीख मांग रहे थे कि ऐ फिरौन, हम अगर मूसा को के ऊपर गालिब आ जाएंगे तो हमको क्या मिलेगा। अभी तक तो वो दुनिया के तलबगार थे और ईमान का मजा चखने के बाद जिंदगी उनकी नजर में कितनी हकीर हो चुकी है। वो क्या कहते हैं,
قالوا انا الى ربنا لمنقلبون، کہنے لگے اے فرعون ہمیں تو مر کر کے اپنے پروردگار کے پاس ہی جانا ہے، ہمیں اپنے رب کے پاس ہی جانا ہے، تو جان سے مار دے کیا فرق پڑتا ہے، کم سے کم اس حال میں ہم اللہ کے پاس جائیں گے، کم ایمان والے بن کر کے جائیں گے۔ جو گناہ پر گناہ کرتا ہے اور اللہ اس کو ڈھیل دے رہا ہے اور وہ یہ سمجھ رہا ہے میرا کچھ بگڑ نہیں سکتا، اللہ کی ڈھیل سے ناجائز فائدہ نہ اٹھاؤ۔ جو اللہ کے متقی بندے ہوتے ہیں وہ نیکی کر کے، صدقہ خیرات کر کے، نمازوں کی پابندی کر کے اور تہجد پڑھ کر کے بھی اللہ سے ڈرتے رہے۔ اور جو منافق ہوتا ہے، جو فاسق و فاجر ہوتا ہے، جو اللہ کے عذاب سے بے خوف ہوتا ہے، وہ بڑے بڑے گناہ کر کے بھی ایسا محسوس کرتا ہے، ایسا ٹریٹ کرتا ہے جیسے ناک پر مکھی بیٹھی۔ اور تمہارے ساتھ جو ایمان لائے ہیں ہم تم سب کو اپنی بستی سے نکال دیں، او لتعودن فی ملتنا، یا دوسرا راستہ یہ کہ تم ہمارے مذہب میں لوٹ کے آ جاؤ، واپس آ جاؤ، گھر واپسی کر لو۔ آج بھی گھر واپسی کی بات ہوتی ہے نا۔ دو ہی راستہ ہے، یا تو ہم تمہیں نکال دیں گے اپنے دیش سے، اپنے ملک سے، اپنے وطن سے، یا پھر تم گھر واپسی کر لو، ہمارے مذہب میں داخل ہو جاؤ۔ قال ولو كنا كارهين، حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا کہ اگر ہم ناپسند کریں، ہم تمہارے مذہب میں داخل نہ ہونا چاہیں تو کیا تم تب بھی زبردستی ہم کو داخل کرو؟ ظاہر ہے کہ مذہب کا معاملہ دل کا معاملہ ہے، اور دل جو ہے وہ زبردستی کسی چیز کا قائل نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ تلوار سے کسی کی زبان سے کوئی چیز نکلوا سکتے ہیں، دل نہیں جیت سکتے آپ۔ تو حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا کہ اگر ہمیں ناپسند ہے تب بھی ہمارے ساتھ زبردستی کرو گے؟ اس کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا قد افترینا علی اللہ کذبا ان عدنا، قد افترینا علی اللہ کذبا ان عدنا فی ملتکم بعد اذ نجانا اللہ منہا۔ کہا ہے میری قوم کے لوگوں، اللہ تعالیٰ نے ہم کو نجات دی، ہم شرک سے بچ کر کے اللہ کی توحید کے راستے پر آ گئے، اب ہم دوبارہ اسی شرک کی طرف چلے جائیں یہ تو اللہ کے اوپر بہت بڑا جھوٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد فرمایا وَمَا يَكُونُ لَنَا أَن نَعُودَ فِيهَا، اور ہمیں کیا ہو گیا ہے، ہمیں کیا ہو گیا ہے کہ ہم اس مذہب میں دوبارہ داخل ہو جائیں، إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّنَا، ہاں اگر اللہ تعالیٰ ہی کو منظور ہو تو الگ بات ہے، اگر اللہ کو منظور ہے، اللہ کی مشیت یہی ہے تب تو الگ بات ہے، ورنہ ہم تو اپنے اختیار سے ایسا نہیں کر سکتے کہ جس مذہب سے اور جس طریقے سے اللہ نے ہم کو نجات دی اس طریقے پر ہم دوبارہ چلے جائیں، یہ ہم سے پاسبل ہے۔ علی اللہ توکلنا وسع ربنا کل شیء علما، ہمارا پروردگار تو ہر چیز، اس کا علم تو ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے۔ علی اللہ توکلنا، اسی اللہ کے اوپر ہم نے بھروسہ کیا ہے۔ ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین، اے ہمارے پروردگار تو ہمارے درمیان اور ہماری قوم کے درمیان فیصلہ فرما دے، تو سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ یہ حضرت شعیب نے دعا کی۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ شعیب علیہ السلام تو کبھی ان کے مذہب میں داخل نہیں ہوئے تھے، تو انہوں نے حضرت شعیب سے یہ کیوں کہا کہ ہم تمہیں اپنی بستی سے نکال دیں گے یا پھر تم ہمارے مذہب میں داخل ہو جاؤ؟ اگر شعیب علیہ السلام کے ساتھیوں سے کہا ہوتا تو بات سمجھ میں آتی، انہوں نے شعیب علیہ السلام سے ایسا کیوں کہا؟ تو اس کا دو جواب ہے۔ ایک جواب تو یہ ہے کہ انہوں نے، جیسے 10 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور 10 لوگوں میں سے اگر ہمیں 8 لوگوں سے کوئی بات کہنی ہے تو ہم ایسا لفظ استعمال کرتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ ہم 10 لوگوں سے وہ بات کریں، اس کو اردو میں کہتے ہیں تغلیباً۔ مثال کے طور پر 8 مرد بیٹھے ہیں اور 2 عورتیں بیٹھی ہیں، تو ہم جو الفاظ استعمال کرتے ہیں مردوں کے حساب سے استعمال کرتے ہیں، تو جو 2 عورتیں ہوتی ہیں ہم ان کو شامل کر لیتے ہیں اس میں۔ تو ان لوگوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کو تغلیباً شامل کر لیا تھا۔ ایک جواب تو یہ ہے، اور دوسرا جواب یہ ہے کہ چونکہ شروع میں حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی دعوت کو، اپنی توحید کو چھپایا تھا، تو ان کو یہ لگا کہ حضرت شعیب بھی پہلے ان کے طریقے پر تھے، حالانکہ حضرت شعیب کبھی ان کے طریقے پر نہیں۔ لیکن یہاں ایک بات پر آپ غور کیجیے کہ جب حضرت شعیب علیہ السلام کو انہوں نے دھمکی دی کہ ہم تمہیں اپنے وطن سے نکال دیں گے، اللہ نے ان کو اس زمین سے نکال دیا۔ جنہوں نے ایمان والوں کو یہ دھمکی دی کہ ہم تمہیں اپنی بستی سے نکال دیں گے، اللہ نے انہیں دھرتی سے نکال دیا۔ فرمایا وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا انكم اذا لخاسرون، شعیب علیہ السلام کی قوم کے کافروں نے کہا کہ اگر تم نے شعیب کی پیروی کی اور شعیب کے راستے پر چلنے لگے تو تم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے، تمہارا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا۔ اس کے پیچھے تم چلو گے تو جو تم ناپ تول میں کمی کرتے ہو، جو تمہارا پروفٹ ہوتا ہے، جو تمہارا فائدہ ہوتا ہے، وہ سارا کا سارا فائدہ بند ہو جائے گا، تم گھاٹے میں ہو جاؤ گے۔
اللہ فرماتا ہے فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ. زلزلہ آیا، زمین کے اندر زلزلہ آیا اور سب کے سب اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہے. اس طریقے سے ان کی لاشیں الٹی پڑی تھیں جیسے کبھی وہاں کوئی زندہ ہی نہیں تھا. الذین کذبوا شعیبا کأن لم یغنوا فیہا الذین کذبوا شعیبا کانوا هم الخاسرین. اللہ نے فرمایا کہ شعیب علیہ السلام کو جھٹلانے والے لوگ اس حال میں ہو گئے کہ جیسے کبھی وہ تھے ہی نہیں وہاں پہ. ایسا عذاب آیا، ایسا لگا کہ اس بستی میں کبھی کوئی آباد ہی نہیں ہوا تھا. اللہ نے اس بستی کا یہ حال. تو ایمان والوں کو جو بستی سے نکالنے کی بات کر رہے تھے اللہ نے ان کو دھرتی سے نکالا. آج بھی اگر اہل ایمان کو نکالنے کا اور ان کے ملک سے، ان کے وطن سے باہر کرنے کا کچھ لوگ منصوبہ دیکھ رہے ہیں تو وہ اس غلط فہمی میں نہ رہیں. اللہ کی سنت آج بھی وہی ہے. اگر واقعی میں اہل ایمان اپنے ایمان پر قائم رہے تو اللہ تبارک و تعالی ان کو نکالنے کا منصوبہ دیکھنے والوں کو زمین سے نکال دے گا، دھرتی سے نکال دے گا. یہ اللہ کی سنت رہی ہے، اللہ کا طریقہ. اس کے بعد ایک بڑی پیاری بات بتائی گئی کہ برکت حاصل کرنا چاہتے ہو تو دو چیزوں کو اپنا لو. بھئی برکت چاہیے نا سب کو، مال میں برکت چاہیے، اہل و عیال میں برکت چاہیے، اولاد میں برکت چاہیے، تجارت میں برکت چاہیے. برکت چاہیے تو برکت کا نسخہ بتا دیا، دو چیزوں کو اپنا. فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اگر یہ بستی والے ایمان لے آتے اور تقوی اپنا لیتے، ایمان والے بن جاتے اور تقوی والے بن جاتے تو ہم ان کے اوپر آسمان سے برکتوں کو نازل کر دیتے اور زمین سے برکتوں کو نازل کر دیتے. برکت دو ہی جگہ سے آتی ہے، یا تو اللہ تعالیٰ زمین سے دیتا ہے یا آسمان سے دیتا ہے. اللہ نے فرمایا اگر تم ایمان والے بن جاؤ اور متقی بن جاؤ، ایمان والے بن جاؤ اور اپنے اندر اللہ کا تقوی پیدا کر لو، یہ دو چیزیں پیدا کر لو، ہم گارنٹی دیتے ہیں لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. ہم آسمان سے بھی برکتوں کے دروازے کھول دیتے اور زمین سے بھی برکتوں کے دروازے کھول دیتے. وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. لیکن میرے بندو تم نے جب اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا، تم نے اللہ کے حکام کو جھٹلایا تو ہم نے تمہارے کرتوتوں پر تمہاری پکڑ کر لی. اگر بندے ایمان والے بن جائیں اور متقی بن جائیں اللہ تعالیٰ برکتوں کے دروازے کھولے. اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ ایک انسان کو کبھی بھی اللہ کے عذاب سے بے خوف نہیں ہونا چاہیے. نیکی کر کے بھی، نیکیوں کا پہاڑ بھی اگر آپ کے پاس ہے تب بھی آپ اللہ کے خوف سے بے پرواہ مت ہوئے، اللہ کے عذاب سے بے خوف مت ہوئے. فرمایا افامین اہل القری ان یاتیہم باسنا بیاتا وہم نائمون. کیا بستی والے اس بات سے بے خوف ہو گئے ہیں کہ ہمارا عذاب رات کے ٹائم آئے اور وہ اپنے آرام سے بستروں پر سو رہے ہوں؟ کیا تمہیں اس بات سے ڈر نہیں لگتا کہ تم رات کو اپنے بستروں پہ سو رہے ہو اور اللہ کا عذاب آ جائے؟ او امین اہل القری ان یاتیہم باسنا ضحی وہم یلعبون. کیا تمہیں اس بات سے ڈر نہیں لگتا کہ دن کے وقت جب تم کھیل تماشے میں لگے ہو اور اللہ کا عذاب آ جائے؟ رات کے وقت بھی اللہ کا عذاب آ سکتا ہے، دن کے وقت بھی اللہ کا عذاب آ سکتا ہے. اے ایمان والو کیا تم اللہ کے عذاب سے بے خوف ہو گئے ہو؟ افامنوا مکر اللہ فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون. اللہ نے فرمایا کیا تم اللہ کے مکر سے، اللہ کے عذاب سے، اللہ کی تدبیر سے، اللہ کی پلاننگ سے تم بے خوف ہو گئے ہو؟ اگر ایسا ہے تو تم بہت بڑے خسارے میں پڑ چکے. اگر کوئی انسان بے خوف ہو کے زندگی گزارتا ہے، اور بے خوف ہو کے کون زندگی گزارتا ہے؟ جو گناہ پر گناہ کرتا ہے اور اللہ اس کو ڈھیل دے رہا ہے اور وہ یہ سمجھ رہا ہے میرا کچھ بگڑ نہیں سکتا. اللہ کی ڈھیل سے ناجائز فائدہ نہ اٹھاؤ. جو اللہ کے متقی بندے ہوتے ہیں وہ نیکی کر کے، صدقہ خیرات کر کے، نمازوں کی پابندی کر کے اور تہجد پڑھ کر کے بھی اللہ سے ڈرتے رہتے. اور جو منافق ہوتا ہے، جو فاسق و فاجر ہوتا ہے، جو اللہ کے عذاب سے بے خوف ہوتا ہے، وہ بڑے بڑے گناہ کر کے بھی ایسا محسوس کرتا ہے، ایسا ٹریٹ کرتا ہے جیسے ناک پر مکھی بیٹھی. تو مومن کی پہچان یہی. مومن اپنے آپ کو ایسا محسوس کرتا ہے جیسے کسی پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہے اور پہاڑ اس کے اوپر گرنے والا ہے. اور جو فاسق و فاجر ہوتا ہے، جو کافر ہوتا ہے، جو منافق ہوتا ہے، وہ جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے لیے تو بس ایسی بات ہوتی ہے جیسے ناک پر مکھی بیٹھے. تو یہ بہت خطرناک بات ہے، یہ تنبیہ کی گئی ہمیں. افامنوا مکر اللہ فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون. اس کے بعد
حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا. موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس پہنچے, فرعون کو اپنی نشانیاں دکھائیں. فرعون نے کہا بھائی یہ تو جادوگر ہے, جادو دکھا رہا ہے, چلو ایک کام کرتے ہیں, یہ بہت بڑا جادوگر ہے, ہمارے پاس اس سے بڑے بڑے جادوگر. ایک دن طے ہو گیا کہ اے موسیٰ تم بھی آ جانا, ہمارے جادوگر بھی آ جائیں گے, اور ہم کمپٹیشن کرا لیں گے, مقابلہ کرا لیں گے, دیکھتے ہیں کس کا جادو سر چڑھ کے بولتا ہے, کس کے جادو میں طاقت ہے, دم ہے, دیکھتے ہیں. دن طے ہو گیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی پہنچ گئے اور بہت سارے جادوگر, بڑے ماہر جادوگر پہنچ گئے. اب جب جادوگر پہنچے تو جادوگروں نے کہا کہ اے موسیٰ پہلے آپ اپنا جادو دکھائیں گے یا پہلے ہم اپنا جادو دکھائیں؟ حضرت موسیٰ نے کہا پہلے آپ ہی لوگ دکھا لیجیے. تو جادوگروں نے اپنی رسیوں کو زمین پر پھینکا, ان کی رسیاں سانپ بن گئیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام تھوڑی دیر کے لیے ڈر بھی گئے. اللہ نے کہا ڈرو نہیں, اے موسیٰ ڈرو نہیں, اب آپ اپنی لاٹھی کو, اپنے عصا کو زمین پر ذرا ڈال دو. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنے عصا کو زمین پر ڈالا تو ان کی رسیاں تو سانپ بنی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اژدہا بن گیا. اژدہا کس کو بولتے ہیں؟ اس کو ہمارے یہاں عام زبان میں اجگر بولتے ہیں, جو یعنی سانپوں کے اندر جو سب سے خطرناک ہوتا ہے. اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو عصا تھا, جو لاٹھی تھی, اس نے اژدہا کا روپ اپنا لیا اور ان کے سارے سانپوں کو نگل گیا. اب جادوگر تو جادوگر تھے, وہ جادو کی حقیقت سے واقف تھے. انہوں نے محسوس کر لیا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام نے جو پیش کیا ہے یہ جادو نہیں ہے, یہ میجک نہیں ہے, یہ کوئی اور طاقت ہے. اور جب یہ جادو نہیں ہے اس کا مطلب کہ یہ موسیٰ سچ بول رہا ہے اور یہ اللہ کا رسول ہے اور یہ اللہ کی طاقت ہے. ہم اتنے بڑے جادوگر ہیں, ہمارے جادو کی کوئی اوقات نہیں ہے. ان تمام کے تمام جادوگروں نے فوراً سجدہ کر دیا, سب کے سب سجدے میں گر گئے, اور سجدے میں گرنے کے بعد کہنے لگے قالوا آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون. کہنے لگے ہم اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان لاتے ہیں, ہم موسیٰ اور ہارون کے رب کے اوپر ایمان لاتے ہیں. اب فرعون نے دیکھا کہ پانسا پلٹ گیا. ابھی تک تو یہ جادوگر میرے آدمی تھے, مجھ سے اجرت طے کر رہے تھے, مجھ سے پیسہ طے کر رہے تھے, مجھ سے کمیشن مانگ رہے تھے, اور اب یہ سب موسیٰ کہ رب کے اوپر ایمان لائے. قال آمنتم به قبل ان آذن لکم. کہا کہ اے جادوگرو تم اس موسیٰ کے اوپر ایمان لے آئے میری اجازت کے بغیر. ان ھذا لمکر مکرتموہ فی المدینۃ لتخرجوا اہلھا. کہا کہ یہ ضرور تمہاری پہلے سے پلاننگ ہے, یہ پری پلانڈ ہے, تم پہلے سے پلاننگ کر کے آئے ہو اور تمہارا مقصد ہے کہ بنی اسرائیل کو یہاں سے نکال دیا جائے, اور میں یہ ہونے نہیں دوں گا, میں یہ ہونے نہیں دوں گا. فسوف تعلمون, قریب تم کو اپنا انجام معلوم ہو جائے گا. لأقطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف ثم لأصلبنکم اجمعین. اے جادوگرو کان کھول کر کے سن لو, میں تمہارے ہاتھ اور پیر مخالف سمت سے کاٹ دوں گا. دایاں ہاتھ کاٹوں گا تو بایاں پیر کاٹ دوں گا, بایاں ہاتھ کاٹوں گا تو داہنا پیر کاٹ دوں گا. تمہارے ہاتھ اور پیر کو میں مخالف سمت سے کاٹ دوں گا. دایاں ہاتھ بایاں پیر, بایاں ہاتھ دایاں پیر کاٹ دوں گا. ثم لأصلبنکم اجمعین. اور اے جادوگروں میں تم سب کو سولی چڑھا دوں گا, سزائے موت دے دوں گا. میرے پیارے ساتھیو, ایمان کا اثر کیا ہوتا ہے اور ایمان کس طریقے سے انسان کی پرسنالٹی کو چینج کرتا ہے, اس واقعے کے اندر آپ دیکھیں. ابھی تک تو وہی جادوگر فرعون کے دربار میں بھیک مانگ رہے تھے کہ اے فرعون ہم اگر موسیٰ کو کے اوپر غالب آ جائیں گے تو ہم کو کیا ملے گا. ابھی تک تو وہ دنیا کے طلبگار تھے, اور ایمان کا مزہ چکھنے کے بعد زندگی ان کی نظر میں کتنی حقیر ہو چکی ہے. وہ کیا کہتے ہیں, قالوا انا الی ربنا لمنقلبون. کہنے لگے اے فرعون ہمیں تو مر کر کے اپنے پروردگار کے پاس ہی جانا ہے, ہمیں اپنے رب کے پاس ہی جانا ہے. تیرے تو جان سے مار دے کیا فرق پڑتا ہے, کم سے کم اس حال میں ہم اللہ کے پاس جائیں گے, کم ایمان والے بن کر کے جائیں گے, کم سے کم اللہ کی بارگاہ میں کفر کی حالت میں تو نہیں جائیں گے, کم سے کم جادوگر کی حالت میں تو نہیں جائیں گے. قالوا انا الی ربنا لمنقلبون. جادوگروں نے کہا کہ ہم اپنے رب کے پاس لوٹ کر کے جانے والے ہیں. اس کے بعد ان جادوگروں نے دعا کی, ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. اے ہمارے پروردگار بڑی کریٹیکل سچویشن میں
बड़े नाजुक हालात में फिरौन हमें कत्ल करने की धमकी दे रहा है, हम आखिरी सांसें ले रहे हैं। रब्बना अफ्रिग अलैना सब्रा, आय अल्लाह फिरौन के जुल्म के मुकाबले में हमको बहुत ज्यादा सब्र की जरूरत है। आय अल्लाह तू सब्र की बारिश हमारे ऊपर कर दे। आय अल्लाह तू सब्र के बर्तन उड़ेल दे, सब्र की बारिश हमारे ऊपर कर दे। व तवफ़्फ़ना मुस्लिमीन, और अल्लाह हमें इस हाल में मौत आए कि हम ईमान वाले हों, हमें इस्लाम की हालत में मौत आए, हमें तौहीद की हालत में मौत आए। ऐ अल्लाह हमें इस्लाम के ऊपर और तौहीद के ऊपर हमारा खात्मा कर दे। ये जादू कर दिया, फिरौन ने कत्ल भी कर दिया उनको, और ये सब के सब अल्लाह की राह में शहीद हो गए। ईमान 5 मिनट के अंदर इस ईमान ने उनको इतना बदल डाला कि अभी थोड़ी देर पहले जो दुनिया के तलबगार थे अब दुनिया से बेजार हो गए और तौहीद की हालत में और ईमान की हालत में मरने की दुआ करने लगे और अपनी तौहीद की हालत में वो दुनिया से चले। ये होता है ईमान मेरे भाई। ईमान का मजा अगर देखना है, ईमान की लज्जत क्या होती है ये देखना है, ईमान किस तरीके से इंसान को चेंज करता है ये देखना है, तो आप इस वाक़े से अंदाजा लगा सकते हैं जो हजरत मूसा और उनके जादूगरों के दरमियान का जो वाक़या था। उसके बाद हजरत मूसा का एक और वाक़या बयान किया गया। जब फिरौन डूब गया और बहरे कुलजुम को पार करके हजरत मूसा बनी इसराइल को लेकर के आगे बढ़े, तो आगे एक बस्ती के पास से उनका गुजर। उस बस्ती के लोग बुत परस्त थे और उनके पास छोटे छोटे बुत थे। तो अब मूसा अलैहिस्सलाम के साथियों ने देखा कि इनके पास छोटे छोटे बुत हैं, हर जरूरत में ये अपने बुतों से मांगते हैं। तो अब उन्होंने हजरत मूसा से डिमांड की कि ऐ मूसा, इनके पास देखिए कितने अच्छे अच्छे बुत हैं, हमारे पास भी कुछ ऐसे माबूद होने चाहिए जिनको हम जरूरत पड़ने पर पुकार सकें। यानी कितने बड़े जाहिल थे बनी इसराइल, अल्लाह की कुदरत देख चुके हैं। उन्होंने ये भी देखा कि किस तरीके से अल्लाह ने समंदर के अंदर रास्ता बना दिया और फिरौन को डुबा दिया और हम सही सलामत बच गए। ये सब देखने के बाद भी उनके दिमागों पर कितनी जहालत की पट्टी पड़ी थी कि उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से ये बेहुदा मुतालबा किया। अल्लाह फरमाता है वजावज़ना बिबनी इसराईल अल बहरा फअतौ अला कौमी यअकुफून अला असनामिन लहुम, हमने बनी इसराइल को समंदर पार करवा दिया। उनका गुजर ऐसी बस्ती के पास से हुआ जहां के लोग बुतों के आगे आसन लगा करके बैठे हुए थे। क़ालू या मूसा जअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहा, उन्होंने कहा कि ऐ मूसा जैसे इनके पास इतने सारे माबूद हैं, ऐ मूसा तू हमारे लिए भी एक माबूद बना दे। क़ाल इन्नकुम कौमुन तजहलून, हजरत मूसा ने कहा कि वाकई तुम बहुत बड़े जाहिल लोग हो, बहुत बड़े जाहिल लोग हो, तुमसे बड़ा जाहिल मैंने नहीं देखा। जिस अल्लाह की कुदरत से तुम बच करके आए हो उस अल्लाह को छोड़ करके तुम हम मुझसे ये मुतालबा करो कि मैं तुमको माबूद ला के दे दूं, तुमसे बड़ा जाहिल कोई नहीं है। इन्ना हाउलाई मुतब्बरुम मा हुम फीही व बातिलुम मा कानू यामलून, ऐ मेरी कौम के लोगों, ये मुशरिक लोग जो बुतों की इबादत कर रहे हैं इनकी सारी नेकियां बर्बाद हो जाने वाली हैं। ये शिर्क कर रहे हैं और शिर्क करने की वजह से इनकी कोई नेकी इनके काम आने वाली नहीं है। क़ाल अग़ैरल्लाहि अब्ग़ीकुम इलाहन व हुवा फ़द्दलकुम अलल आलमीन, कहा कि है मेरी कौम के लोगों, क्या मैं अल्लाह के अलावा कोई और रब तुम्हारे लिए तलाश करूं जबकि अल्लाह ने सारे जहान के ऊपर तुमको फजीलत दी है। तुमको इतना बड़ा मकाम दिया अल्लाह ने कि फिरौन से तुमको नजात दी और समंदर में तुम्हारे लिए रास्ता बनाया, और मैं उस अल्लाह को छोड़कर तुम्हारे लिए रब तलाश करूं, तुमसे बड़ा जाहिल मैंने नहीं देखा। और यही मुतालबा किया था अल्लाह के नबी से कुछ नए नए इस्लाम कबूल करने वाले ऐसे लोगों ने जो अभी नए नए इस्लाम में आए थे। जंग हुनैन के मौके पर जब अल्लाह के नबी जा रहे थे तो रास्ते में एक पेड़ के पास से आपका गुजर हुआ। उस पेड़ का नाम था ज़ात अनवात, उस दरख्त का नाम था ज़ात अनवात, और मुशरिकीन उस पेड़ के ऊपर अपनी तलवारों को और अपने हथियारों को लटकाते थे और ये अकीदा रखते थे कि उस पेड़ के ऊपर अगर हम अपनी तलवार को लटकाएंगे तो हमारी तलवार की धार और तेज हो जाएगी, हमारे हथियार और तेज हो जाएंगे। तो जब उन सहाबे किराम का गुजर वहां से हुआ और उसमें कुछ नए नए जो अभी इस्लाम के अंदर आए थे, उन लोगों ने अल्लाह के नबी से कहा इजअल लना ज़ात अनवातिन कमा लहुम ज़ात अनवात, आय अल्लाह के नबी जैसे इन लोगों के पास ये पेड़ है, ये ज़ात अनवात है जिसके ऊपर ये अपने हथियारों को लटकाया करते हैं, आय अल्लाह के नबी आप एक ज़ात अनवात हमारे लिए भी बना दीजिए, एक ऐसा ही पेड़ हमारे लिए बना दीजिए ताकि हम भी अपने हथियारों को लटकाया करें। अल्लाह के नबी ने वही बात कही
کہا سبحان اللہ، تم نے تو وہی بات کہی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے ان سے کہی تھی، اجعل لنا الہا کما لہم آلہا، جیسے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے یہ کہا تھا کہ اے موسیٰ ہمارے لیے معبود بنا دیجئے جیسے اور لوگوں کے لیے معبود ہیں، اے میرے ساتھیوں آج تم نے وہی بات کہہ دی کہ ذات انوات ہمارے لیے بنا دیجئے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لَتَرْكَبُنَّ سُنَّتَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، تم ضرور اپنے سے پہلے کے لوگوں کے طریقے پر چلو گے، اور واقعی تم اپنے سے پہلے کے لوگوں کے طریقے پر چل رہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ کا ایک واقعہ بیان کیا گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے یہ گزارش کی کہ اے اللہ میں تجھ کو دیکھنا چاہتا ہوں، اے اللہ میں تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ آئیے دیکھتے ہیں اس آیت کو، وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ، جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور کے اوپر ہمارے مقررہ وقت کے اوپر آئے اور اللہ نے ان سے کلام کیا، قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنظُرْ إِلَيْكَ، حضرت موسیٰ نے کہا کہ اے میرے رب میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، میں تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ قَالَ لَن تَرَانِي، اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے، دنیا کی آنکھ سے تم مجھے نہیں دیکھ سکتے۔ آخرت میں تو اہل ایمان بھی دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کو، لیکن دنیا میں نبی بھی نہیں دیکھ سکتا اللہ کو۔ اللہ نے کہا لن ترانی، اے موسیٰ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے، وَلَكِنِ انظُرْ إِلَى الْجَبَلِ، اے موسیٰ اس پہاڑ کو دیکھو، فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي، اس پہاڑ کے اوپر میں اپنی تجلی کروں گا، اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ ٹک گیا تب تم مجھے دیکھ سکتے ہو، ورنہ تم مجھے نہیں دیکھ پاؤ گے۔ فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَىٰ صَعِقًا، جب اللہ تعالیٰ نے اس پہاڑ کے اوپر اپنی تجلی فرمائی تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ اللہ کا دیدار تو بڑی دور کی بات ہے، اللہ نے صرف اپنی تجلی فرمائی اس پہاڑ کے اوپر، پہاڑ اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ فلما افاقا، جب موسیٰ علیہ السلام کو ہوش آیا، قال سبحانک تبت الیک وانا اول المؤمنین، حضرت موسیٰ نے کہا اللہ تو پاک ہے، میں تجھ سے توبہ کرتا ہوں اور میں سب سے پہلے اس بات کے اوپر ایمان لاتا ہوں کہ تجھے دنیا میں کوئی نہیں دیکھ سکتا، میں سب سے پہلے اس بات پر ایمان لاتا ہوں۔ حالانکہ موسیٰ علیہ السلام نے کوئی گناہ تو نہیں کیا تھا، لیکن انہوں نے یہاں توبہ کا لفظ استعمال کیا کہ اے اللہ تو پاک ہے، میں توبہ کرتا ہوں، یعنی میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں، اب آئندہ یہ خیال بھی میں اپنے دل میں نہیں لاؤں گا، میں اس بات پر ایمان لے آیا کہ دنیا کی آنکھ سے کوئی تیرا دیدار نہیں کر سکتا۔ تو یہ آیت کریمہ اس بات کی واضح دلیل ہے کہ اللہ کے نبی، آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اللہ تعالیٰ کا دیدار نہیں کیا تھا۔ اسی لیے صحیح بخاری وغیرہ کی حدیث میں یہ الفاظ موجود ہیں، جب اللہ کے نبی سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے نبی کیا آپ نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہے، یعنی معراج کے موقع پر آپ نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا تھا، تو آپ نے فرمایا نور انا اراہ، اللہ تعالیٰ تو ایک نور ہے، میں اس کو کیسے دیکھ سکتا ہوں۔ یعنی معراج کے موقع پر بھی اللہ کے نبی سے اور اللہ سے کلام تو ہوا تھا، بات چیت تو ہوئی تھی، مگر دیدار الہی کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ اور اسی لیے حضرت عائشہ کہا کرتی تھی کہ جو یہ کہتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہے وہ جھوٹا ہے، اس لیے کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے لا تدرکہ الابصار، دنیا کی آنکھیں اللہ تعالیٰ کا ادراک نہیں کر سکتی، دنیا کی آنکھوں سے اللہ تعالیٰ کو دیکھا نہیں جا سکتا۔ اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ تکبر کرنے والوں اور گھمنڈ کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ اپنی آیت کا علم نہیں دے رہا، اللہ اپنی آیتوں سے پھیر دیتا ہے ان لوگوں کو جو تکبر کرتے ہیں۔ یہ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 146 ہے، اللہ فرماتا ہے سأصرف عن آیاتی الذین یتکبرون فی الارض بغیر الحق، ان قریب میں اپنی آیتوں سے ان لوگوں کو پھیر دوں گا جو زمین میں ناحق تکبر اور گھمنڈ کرتے ہیں۔ وَإِن يَرَوْا كُلَّ آیَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا، ایسے لوگوں کا تو یہ حال ہے کہ اگر یہ اللہ کی ہر نشانی دیکھ لیں تب بھی یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا، اگر یہ ہدایت کے راستے کو دیکھ لے تو کبھی اس کو نہیں اپنائیں گے۔ وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا، اگر یہ گمراہی کا راستہ دیکھ لیں تو ضرور اس کو اپنا لیں گے۔ تکبر کرنے والا قرآن کو سمجھ نہیں سکتا۔ قرآن کو سمجھنا ہے تو اپنے آپ کو سافٹ بنانا ہوگا، اپنے آپ کو نرم دل بنانا ہوگا، اپنے دل کو تکبر سے پاک کرنا ہوگا۔ جب قرآن کو فزیکلی ناپاک لوگ ٹچ نہیں کر سکتے، لا یمسہ الا المطہرون، اللہ نے فرمایا قرآن کو ناپاک لوگ نہیں چھو سکتے۔
तो जब फिजिकली कुरान को नापाक लोग नहीं छू सकते तो नापाक दिल कुरान को कैसे समझ सकता है। इसलिए अगर दिल में कुरान को उतारना है, अगर दिल में कुरान को बसाना है, तो पहले दिल को तकब्बुर से पाक करो, दिल के अंदर तवाज़ो पैदा करो, नरमी पैदा। इसीलिए बात सलफ कहते हैं ला यनालुल इल्म हय्युन वला मुस्तकबिर, शर्माने वाला इंसान और घमंडी इंसान कभी इल्म हासिल नहीं कर सकता। इल्म हासिल करने में दो चीजें रुकावट है, जो शर्माएगा, जो हया करेगा वो इल्म हासिल नहीं कर सकता, और जो तकब्बुर करेगा वो भी इल्म हासिल नहीं कर सकता। इसी तरीके से बात सलफ कहते हैं मल्लम यस्बिर अला ज़ुल्ल तअल्लुम साअतन बक़िया फी ज़ुल्ल जहल अबदा, इल्म सीखने में कुछ देर की जिल्लत जो बर्दाश्त न कर सके वो हमेशा जाहिल रहे। अब कोई बड़ा आदमी है, वो मदरसे में जाता है पढ़ने के लिए, बड़े बाप का बेटा है, तो वहां भी उसको जमीन पर बैठना है, वहां भी उसको पानी की तरह दाल पीनी है, बगैर छिला हुआ आलू खाना है। वहां तो हर कमरे में एसी थोड़ी मिलेगी, पंखा भी है तो बाबा आदम के जमाने का पंखा है कितने मदरसों में। आप जाके देखिए मदरसों के हॉस्टल्स का हाल, लॉकडाउन के बाद तो और बुरा हाल है, कैसे मदरसे चल रहे हैं अल्लाह की पनाह। कितने छोटे छोटे मदरसे तो बंद हो गए। जो लोग पहले 1000 रुपया चंदा देते थे, नहीं साहब अब 500 रुपया कर लो उसको, लोगों ने चंदा देना कम कर दिया। अब जाहिर है उसका जो बजट था साल का, जो खर्च था बच्चों के ऊपर, तालीम के ऊपर, असातिज़ा की सैलरी के ऊपर, वो तो बरकरार है ना। तो इन मदारिस के अंदर तालीम हासिल करने के लिए कहीं ना कहीं आपको डाउन होना पड़ता है। तो ये बड़ी प्यारी बात कही बात सलफ ने कि इल्म हासिल करने के लिए अगर आप कुछ देर जलील नहीं हो सकते, अपने आप को डाउन नहीं कर सकते, तो फिर आप जहालत की जिल्लत में हमेशा पड़े। इल्म के लिए झुकना पड़ेगा, इल्म के लिए आप सर उठा करके और अपने आप को बड़ा समझ करके आप इल्म हासिल करेंगे तो नहीं कर सकते ना। जो आपका टीचर है, जो आपका उस्ताद है, उसके आगे तो आपको बैठना पड़ेगा, उससे सीखना पड़ेगा, उसे अपना सुप्रीम मानना पड़ेगा। तो ये बहुत प्यारी बात है, इसको नोट कर लीजिए। मल्लम यस्बिर अला ज़ुल्ल तअल्लुम साअतन, जो कुछ देर तक इल्म सीखने की तकलीफ बर्दाश्त न कर सके, बक़िया फी ज़ुल्ल जहल अबदा, ऐसा इंसान हमेशा जहालत की जिल्लत में पड़ा रहेगा। अच्छा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब कूहे तूर पर गए तो अपने पीछे अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम को अपना जानशीन बनाया। हारून अलैहिस्सलाम बड़े थे, नबूवत के मामले में मूसा अलैहिस्सलाम सीनियर थे, लेकिन उम्र के एतबार से उनके भाई हारून उनसे बड़े थे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने भाई हारून से कहा कि मैं जा रहा हूं, अल्लाह के हुक्म से कूहे तूर पे जा रहा हूं, आप मेरे पीछे मेरी कौम का ख्याल रखिएगा और इनको गलत कोई काम करते हुए देखिएगा तो रोकिएगा। अब जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए तो देखा कि उनकी कौम के लोग बछड़े की इबादत कर रहे। अपने सोने का एक बछड़ा बना करके सामरी जादूगर के कहने पर सोने का एक बछड़ा बनाया और उस बछड़े के अंदर से कुछ आवाज निकल रही थी। सामरी जादूगर ने उसके अंदर कुछ कलाकारी दिखाई थी, उस बछड़े के अंदर से कुछ आवाज निकल रही थी और सामरी ने उनके दिमाग में बिठा दिया कि यही तुम्हारा रब है, यही अल्लाह है, नऊजुबिल्लाह। तो कौम के लोगों ने उस बछड़े की इबादत शुरू कर दी। अब जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए और उन्होंने ये सिचुएशन देखी तो आइए उनका रिएक्शन क्या था उसको देखते हैं। अल्लाह फरमाता है वलम्मा रजा मूसा इला कौमिही गज़बान असिफा, जब मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के पास वापस आए तो बड़े गुस्से में और बड़े तकलीफ की हालत में थे। क़ाल बिसमा खलफ़्तुमूनी मिन बादी अअजिलतुम अम्र रब्बिकुम, कहा है मेरी कौम के लोगों, तुमने मेरे बाद बहुत बुरी जानशीनी की, मेरे बाद तुमने बहुत बुरा काम किया। अअजिलतुम अम्र रब्बिकुम, तुमने अपने रब का हुक्म आने के पहले जल्दी से काम लिया। व अलक़ल अलवाहा, और मूसा अलैहिस्सलाम इतने गुस्से में थे कि वो जो हाथ में तख्तियां लेकर के आए थे उन तख्तियों को उन्होंने जमीन पर दे मारा। अल्लाह ताला ने उनको तख्तियों पर कुछ अहकाम दिए थे, कुछ डायरेक्शन दिए थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने वो तख्तियां जमीन पर दे मारी। वह अखज़ा बिरासी अखी, और अपने भाई हारून का सर पकड़ा, उनका बाल पकड़ा, यजुर्रू इलैहि, और उनका बाल पकड़ करके अपनी तरफ खींचने लगा। क्या समझ में आया? मूसा अलैहिस्सलाम क्या जानते नहीं थे भाई का मकाम क्या है? क्या उनको पता नहीं था ये हारून अलैहिस्सलाम मेरे बड़े भाई हैं, ये भी पैगंबर है, नबी हैं? मगर एक इंसान के अंदर जब दीन की गैरत होती है, एक गैरत होती है इंसान की दुनिया की गैरत, एक गैरत होती है इंसान के अंदर बीवी की गैरत। मेरी बीवी है, कोई देखे ना, कोई देखता है मुझे गुस्सा आता है। एक गैरत होती है माल की गैरत, मेरा माल है कोई ले नहीं सकता मेरी इजाजत के बगैर। और एक गैरत होती है दीन की गैरत, मेरे रब को कोई कुछ कह दे, मेरे नबी को कोई कुछ कह दे, मेरे कुरान को कोई कुछ कह दे। तो अब
یہ جو غیرت پیدا ہوتی ہے, یہ جو غصہ پیدا ہوتا ہے, یہ جو پیشانی پر بل پڑتا ہے, اس کو کہتے ہیں دین کی غیرت. اور معاف کیجئے گا, آج یہ غیرت بھی ہماری ختم ہو رہی ہے, ایمانی غیرت آج ہماری ختم ہو رہی ہے. اور یقین نہ آتا ہو تو سوشل میڈیا پر آپ ان مسلمان لڑکیوں کے ویڈیوز دیکھ لیجئے جو غیر مسلموں کے ساتھ گھوم رہی ہیں اور ان کے ساتھ عشق لڑا رہی ہیں, ان کے ساتھ پیار اور محبت کے ناٹک رچ رہی ہیں اور اپنے جسم اور اپنی عفت اور عصمت کا سودا کر. کہاں گئی ہماری دینی اور ایمانی غیرت؟ یعنی زناکاری اور بدکاری تو اپنے آپ میں بہت بڑا گناہ ہے, مگر ایک مسلمان عورت کسی غیر کے ساتھ, کسی مشرک کے ساتھ, کسی کافر کے ساتھ, کسی اسلام کے دشمن کے ساتھ جا کر کے رنگ رلیاں منائے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ دین کی اور ایمان کی غیرت آج ہمارے سماج سے نکل چکی ہے. ایمان کی غیرت آج ہمارے اندر سے نکل چکی. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی ہارون کا بال پکڑا. کیوں؟ غصہ آیا تو کہ میرے بعد شرک ہونے لگا. اتنے دن تک میں نے توحید کا پاٹ پڑھایا, توحید کا درس دیا, اور میں 40 دن کے لیے گیا اور تم شرک کرنے لگے, بچڑے کی عبادت کرنے لگے. اور اپنے بھائی پر غصہ آیا کہ تم روک نہیں سکے, میں تم کو اپنا جانشین بنا کے گیا تھا, تم ان کو کنٹرول نہیں کر سکے, ان کو روک نہیں سکے. تو اپنے بھائی ہارون کا بال پکڑا. اب بھائی نے بڑی معذرت کے ساتھ کیا کہا؟ قال ابن امّا, کہا اے میری ماں کے بیٹے, اے میری ماں کے بیٹے. اے بھائی نہیں کہا, ماں کے بیٹے. انسان کتنے بھی غصے میں ہو, ماں کا نام لے لو تو غصہ دب جاتا ہے. یہ کہہ دیتے میرا بھائی, اے موسیٰ اے میرے بھائی, تو اس میں وہ وزن نہیں پیدا ہوتا جو اس میں پیدا ہو رہا ہے. اے میری ماں کے بیٹے, اے موسیٰ تو اسی ماں کا بیٹا ہے جس ماں کا میں ہوں, جس ماں کے پیٹ میں تو پیدا ہوا, اسی ماں کے پیٹ میں نے بھی جنم لیا, اسی ماں کے پیٹ سے. فرمایا قال ابن ام ان القوم استضعفونی, کہا ہے میری ماں کے بیٹے, میری قوم کے لوگوں نے مجھے بہت کمزور سمجھ لیا تھا. وَقَادُوا يَقْتُلُونَنِي, میں نے بہت روکنے کی کوشش کی مگر انہوں نے ایک بات بھی میری نہیں مانی اور مجھے قتل کرنے کی کوشش کرنے لگے. اگر میں اور روکتا تو یہ لوگ مجھے مار ڈالتے. فَلَا تُشْمِتْ بِيَ الْأَعْدَاءَ, اے میرے بھائی موسیٰ, میرے بال پکڑ کر کے کھینچ کر کے دشمنوں کو میرے اوپر ہنسنے کا موقع مت دو. ایک شریف انسان کے لیے یہ بڑی ذلت کی بات ہوتی ہے کہ دشمن اس کے اوپر ہنسیں. کہا کہ فلا تشمت بی العداء, میرے دشمنوں کو میرے اوپر ہنسنے کا موقع مت دو. ولا تجعلنی مع القوم الظالمین, اور اے موسیٰ, اے میرے بھائی, مجھے ان ظالموں کے ساتھ آپ شامل مت کیجئے. میں ان کے جرم کے اندر شامل نہیں تھا. مجھ سے جہاں تک ہو سکا میں نے روکنے کی کوشش کی, میں نے کنٹرول کرنے کی کوشش کی, لیکن معاملہ میرے کنٹرول کے باہر تھا. اب جب یہ کلیئر ہو گیا کہ ہارون علیہ السلام بے داغ ہیں, تو اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہاتھ اٹھایا اور دعا کی. قال رب اغفر لی ولأخی, اے اللہ, اے میرے پروردگار, تو مجھے معاف کر دے اور میرے بھائی ہارون کو بھی معاف کر دے. وَأَدْخِلْنَا فِي رَحْمَتِكَ, اور اے اللہ تو ہم کو اپنی رحمت میں داخل کر دے. وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ, تو سب سے بڑا رحم والا ہے. اے اللہ تو اپنی رحمت میں ہم کو داخل کر. رحمت میں داخل کرنے کی دعا بعد میں کی اور گناہ کی معافی پہلے مانگی. اس سے یہ سبق ملا کہ جب بھی ہم اللہ کے آگے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں, ہم پہلے اپنے گناہ کی معافی مانگیں. جب اللہ گناہ معاف کر دے گا تو پھر باقی سارے مسئلے آٹومیٹک حل ہو جائیں. اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے پہلے اپنے لیے اور اپنے بھائی کے لیے مغفرت مانگی کہ اے اللہ مجھے بخش دے, میرے بھائی کو بخش دے. اس کے بعد کہا وَأَدْخِلْنَا فِي رَحْمَتِكَ, ہم کو تو اپنی رحمت میں داخل کر دے. اچھا, اب ان لوگوں نے, جن لوگوں نے بچڑے کو معبود بنایا تھا, ان کا انجام کیا ہوا؟ آگے اللہ نے فرمایا الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب من ربهم وذلۃ فی الحیاۃ الدنیا, جن لوگوں نے بچڑے کو معبود بنایا ان کو آخرت میں جو سزا ملے گی, ان کو دنیا میں بھی ذلت اور رسوائی کا عذاب ملا. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُفْتَرِينَ, اور اسی طریقے سے ہر بدعتی کو اور ہر دین کے اندر نیا کام کرنے والے کو ہم یہی انجام سے دوچار کرتے ہیں. بدعت کرنے والا اور اللہ کے دین میں نیا کام نکالنے والا آج نہیں تو کل ذلیل و رسوا ہوگا. یہ بات نوٹ کریں, بدعتی کا انجام کبھی اچھا ہونے والا نہیں. بدعت و خرافات آخرت میں تو برباد کریں گی. آپ نے نبی کے دین کو بدلا ہے, آپ نے اللہ کے دین کو بدلا ہے, اللہ چھوڑے گا نہیں آپ کو, دنیا میں بھی ذلیل کرے. اسی لیے امام حسن بصری کہا کرتے تھے کہ ان ذل البدعۃ علی اکتافہم, بدعت کی ذلت بدعتی کے کندھے پر ہمیشہ لگی رہتی ہے. بدعتی کے کندھے پر بدعت کی ذلت
हमेशा लगी रहती है। वो इन हम लजत बेहमुल बगलात व तक बेहमुल बराजीन, वो जितनी ऊंची सवारी कर ले और दुनिया में कहीं भी चला जाए, लेकिन बिदात की जो जिल्लत और रुसवाई है वो उसके कंधों पर लगी रहती है। और सुफियान इब्न उयैना कहते हैं कुल्लु साहिब बिदअतिन जलील, हर बिदअती एक न एक दिन जलील जरूर होगा। ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह ने फरमाया उन्होंने बछड़े को माबूद बना करके अल्लाह के दीन को बदला था, हमने जलील कर दिया उनको, और कयामत तक जो अल्लाह के दीन को बदलेंगे कज़ालिक नज़्ज़िल मुफ्तरीन, हम हर बिदअती को और हर दीन के बदलने वाले को हम जलील करें। उसके बाद अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ खुसूसियात बयान की, अल्लाह के नबी की कुछ क्वालिटीज बयान की। फरमाया अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल उम्मी, जो लोग इत्तिबा करते हैं रसूल की, नबी की और उम्मी की। अल्लाह के नबी की क्वालिटी है कि आप उम्मी हैं। उम्मी का मतलब अनपढ़ नहीं होता है, माफ कीजिएगा। अल्लाह के नबी ऐसा नहीं कि कुछ पढ़ नहीं सकते, आपने पूरी दुनिया को पढ़ाया है। उम्मी का मतलब यह है कि आप लिख नहीं पाते थे और लिखी हुई चीज पढ़ नहीं पाते थे, वरना आपने दुनिया को इल्म दिया है, आप दुनिया के टीचर हैं, कायनात के टीचर, तो इस लिहाज से आप उम्मी हैं। और यह भी अल्लाह की एक हिकमत थी कि अल्लाह ने अपने नबी को उम्मी बनाया कि वो लिख नहीं सकते और लिखी हुई चीज पढ़ नहीं सकते, और ये इतना आला कलाम पेश कर रहे हैं। तो दुनिया के लिए एक चैलेंज है कि उम्मी नबी होकर के इतना आला कलाम पेश कर रहे हैं। इसका मतलब कि ये जब इन्होंने पढ़ा नहीं है किसी किताब को और किसी स्क्रिप्चर को इन्होंने देखा नहीं है, इसका मतलब कि ये अपनी तरफ से ये बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि ये अल्लाह के सच्चे रसूल। तो आपका नाम, आपकी सिफत उम्मी भी है। अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल उम्मी, जो लोग इत्तिबा करते हैं रसूल की, नबी की और उम्मी की। अल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित तौरात वल इंजील, और उस नबी का तज़किरा तुमको तौरात के अंदर भी मिलेगा और इंजील के अंदर भी मिलेगा। तौरात में भी नबी की बशारत मौजूद है और इंजील के अंदर भी नबी की बशारत मौजूद। और हमारे हिंदुस्तान की अगर आप बात करें, हमारे हिंदू भाइयों की किताबों में भी हमारे नबी का तज़किरा मौजूद, गौतम बुद्ध के स्क्रिप्चर्स में हमारे नबी का तज़किरा मौजूद। तो दुनिया का के जितने कदीम मज़ाहिब हैं उन सब में अल्लाह के नबी की बशारत मौजूद। और ये कुरान कह रहा है अल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित तौराति वल इंजील, उस नबी का तज़किरा तुमको तौरात के अंदर भी मिलेगा और इंजील के अंदर भी मिलेगा। यामुरुहुम बिल मारूफ व यनहाहुम अनिल मुनकर, वो नबी तुमको नेकियों का हुक्म देते हैं और बुराइयों से रोकते हैं। व युहिल्लु लहुमुत तय्यिबात, और पाक चीजों को तुम्हारे लिए हलाल करते हैं। व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस, और नापाक चीजों को हराम करते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई चीज पाक हो, सही हो और हमारी शरीयत में हराम हो, ऐसा नहीं हो सकता। अगर हमारी शरीयत में हराम है, अगर सूअर हराम है, तो इसका मतलब यह नहीं कि सूअर जो है वो गंदगी के बजाय अगर सूअर साफ सुथरा हो और उसको बाकायदा फार्म के अंदर रखा जाए तो वो पाक हो जाएगा। नहीं, अगर इस्लाम ने सूअर को हराम करार दिया है तो सूअर नापाक है। इस्लाम ने अगर किसी चीज को हराम किया है वो पाक नहीं हो सकती, और कोई पाक चीज, कोई सही चीज ऐसी नहीं है जो इस्लाम के अंदर हलाल हो। अगर इस्लाम ने हराम किया है, मेरे नबी की शरीयत में हराम है, तो जरूर उसके अंदर हमारे लिए कोई ना कोई नुकसान है, और अगर हलाल है तो वो चीज हमारे फायदे की चीज है, हमारे लिए अहम चीज है, इसलिए शरीयत ने हलाल की। ये बहुत बड़ा उसूल बताया गया है। व युहिल्लु लहुमुत तय्यिबात, वो नबी तुम्हारे लिए पाक चीजों को हलाल करते हैं। व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस, और नापाक चीजों को तुम्हारे लिए हराम करते हैं। व यज़उ अन्हुम इसरहुम वल अगलाल अल्लती कानत अलैहिम, और वो नबी तुम्हारे ऊपर जो बेड़ियां हैं, रस्मों रिवाज की जो जंजीरें हैं, उन जंजीरों से वो नबी तुमको आजाद करते हैं। इस्लाम के पहले बहुत सारी ऐसी चीजें थी जो हमारी शरीयत में खत्म कर दी गई। आप देखिए, माले गनीमत पहले की कौमों के लिए हराम था, हमारे लिए हलाल कर दिया गया। पेशाब के छींटे अगर बदन पर पड़ जाए, कपड़े पर पड़ जाए, कपड़े को काटना पड़ता था, बदन के उस हिस्से को काटना पड़ता था। हमारे शरीयत में अगर पेशाब के कतरे बदन पे पड़ जाए, उसको धुल लिया जाए तो पाक हो जाते हैं। इसी तरीके से औरत अगर हैज की हालत में होती थी, उसके साथ खाना पीना भी हराम था, उसके साथ उठना बैठना भी हराम था। हमारी शरीयत में इस रस्म को भी तोड़ दिया गया। बहुत सारी जो समाज के लिए और इंसानियत के लिए जो जंजीरें थी, जो बेड़ियां थी, इस्लाम ने उनको खत्म किया और उनको हटाया। अल्लाह ने फरमाया वो यज़उ अन्हुम इसरहुम वल अगलाल अल्लती कानत अलैहिम, वो नबी तुम्हारे कंधों से उन बेड़ियों को हटाने के लिए आए।
اب اتنا پیارا نبی ملا ہے تو 4 کام کر لو، 4 کام کر لو کامیاب ہو جاؤ گے. فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ اولئک هم المفلحون. جو لوگ اس نبی کے اوپر ایمان لائے، جو لوگ اس نبی کے اوپر ایمان لائے، وعزروہ اور اس نبی کا احترام کیا، اس نبی کی تعظیم کی، ونصروہ اور اس نبی کی مدد کی، واتبعوا النور الذی انزل معہ اور اس نبی کے ساتھ نازل ہونے والے نور کی یعنی قرآن و حدیث کی پیروی کی. یہ 4 کام جو کر لے اللہ فرماتا ہے فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، وہی کامیاب ہونے والے ہیں. تو کامیاب ہونا ہے تو یہ 4 چیزیں اپنے اندر پیدا کر لو. نبی پر ایمان لانا ہے، نبی کا احترام کرنا ہے، نبی کی مدد کرنی ہے. نبی کی مدد کا مطلب نبی کے دین کی مدد کرنی ہے، نبی کی سنت پر چلنا ہے، نبی کے طریقے پر چلنا ہے. اور چوتھا کام، نبی جو نور لے کر کے آئے، جو روشنی لے کر کے آئے، جو قرآن و سنت لے کر کے آئے، اس کو فالو کرنا ہے. یہ 4 کام کر لیا جائے تو انشاءاللہ ہم کامیاب ہو جائیں گے. اب ایک آخری آیت ہم دیکھ کر کے بات کو ختم کرتے ہیں. علم حاصل ہونے کے بعد ایک انسان کو اللہ نے علم دیا. اب علم حاصل ہونے کے بعد اگر وہ اپنے علم کا مس یوز کرے اور عالم ہو کر کے وہ دنیا پرست بن جائے اور اپنی دنیا کے لیے اپنے علم کو بیچ دے، ایسے عالم کا انجام کیا ہوتا ہے؟ آئیے سورہ اعراف کی آیت نمبر 176 کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں. اللہ نے فرمایا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا. اے نبی ان کو اس انسان کا واقعہ بیان کر دیجئے. آتیناہ آیاتنا، جس کو ہم نے اپنی آیتیں دی تھی. فانسلخ منہا، لیکن وہ اللہ کی آیتوں سے نکل گیا. فاتبعہ الشیطان، اور شیطان اس کے پیچھے لگ گیا. فکان من الغاوین، اور جو کل تک عالم تھا آج وہ گمراہ لوگوں میں سے ہو گیا. اللہ نے اپنی آیتوں کا علم دیا تھا لیکن اللہ کی آیتوں میں سے وہ نکل گیا. اس نے اپنے علم کو چھوڑ دیا اور شیطان اس کے پیچھے پیچھے لگ گیا اور وہ گمراہ ہو گیا. فرمایا وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. اگر ہم چاہتے تو ان آیتوں کے ذریعے اس کو بلندی دے دیتے، اس علم کے ذریعے اس کو بلندی دے دیتے، مگر وہ دنیا دار تھا، وہ دنیا پرست تھا، اس نے اپنے آپ کو دنیا دار بنا لیا. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، وہ زمین کی طرف جھک گیا. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، اور اس نے اپنی خواہشات کی پیروی کرنا شروع کر دیا. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ. اللہ نے فرمایا اس کی مثال اس کتے کی طرح ہے. کتے پر حملہ کرو گے تب بھی وہ ہانپے گا، کتے پر حملہ کرو گے تب بھی وہ ہانپے گا، اور کتے کو چھوڑ دو گے تب بھی وہ ہانپے گا. کتا اکلوتا جانور ہے کہ وہ ہمیشہ ہانپتا رہتا ہے. باقی جانوروں کو جب پیاس لگتی ہے، کوئی تکلیف ہوتی ہے تب ہانپتے ہیں. کتا نارمل ہے تب بھی ہانپتا رہتا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ جس عالم کو ہم نے علم دیا اور اس علم کا اس نے مس یوز کیا، دنیا پرست بن گیا، خواہشات کا پیروکار بن گیا، تو اس کتے کی طرح وہ ہو جائے گا جو ہمیشہ جیب نکال کر کے ہانپتا رہتا ہے. یعنی اس کو سمجھاؤ، اس کو کچھ نصیحت کرو، کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کی بربادی کنفرم ہے. وہ ڈیفینیٹلی برباد ہو کر کے رہے گا، وہ یقیناً برباد ہوگا. اللہ نے کیسی مثال دی؟ وَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ، اس کی مثال کتے کی طرح ہے. ان تحمل علیہ یلہس، اگر اس کتے پر حملہ کرو گے تب بھی وہ ہانپے گا. او تترکہ یلہس، اور چھوڑ دو گے تب بھی ہانپے گا. ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا، یہ مثال ہے ان لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا. فقصص القصص لعلہم یتفکرون، تو اے نبی آپ ان واقعات کو بیان کیجئے تاکہ لوگ غور و فکر کریں. تو میرے بھائیوں، یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے کہ ایک عالم کو، اس لیے بعض سلف کہتے ہیں کہ علماء کے اوپر یہ آیت بہت بھاری ہے، علماء کے اوپر یہ آیت بہت بھاری ہے، اور ہر عالم کو یہ آیت سوچنے کا مقام دیتی ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اپنے علم کا آپ مس یوز کر رہے ہیں، کہیں دنیا کے چند ٹکوں کی وجہ سے اور دنیا کے کسی فائدے کی وجہ سے آپ لوگوں کو غلط فتویٰ دے رہے ہیں، آپ اللہ کی آیتوں کا سودا کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو غلط راستہ بتا رہے ہیں. کہیں اگر ایسا ہے تو کہیں اس آیت کی کیٹیگری میں ہم اور آپ شامل نہ ہو جائیں. یہ علماء کے لیے اور اہل علم کے لیے بڑی خطرناک آیت ہے اور بہت بڑی وارننگ ہے اس آیت کا. یعنی ایک نیکی کا ثواب اللہ تعالیٰ 700 گنا نہیں، کتنا گنا دے سکتا ہے اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے. جب زمین کے سے ایک دانہ
کے بدلے 700 دانہ نکل سکتا ہے تو اللہ تو خالق ہے، جب اللہ دینے پر آئے گا تو کتنا دے گا ہم سوچ نہیں سکتے۔ مگر ہاں 4 چیزیں ہیں جو آپ کے صدقہ اور خیرات کو برباد کر دیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، اپنے صدقہ اور خیرات کو تم احسان جتا کر کے برباد نہ کرو۔ کسی کی مدد آپ نے کی، پھر کبھی زندگی میں وہ ملا، آپ نے کہا یاد ہے پھٹیچر تھے تم، میں نے تمہاری مدد کی تھی، 1 لاکھ روپیہ دیا تھا میں نے تم کو، احسان جتا دیا آپ نے۔ احسان جس دن آپ نے جتایا آپ نے صدقے کو برباد کر دیا۔ اگر آپ نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے صدقہ دیا ہے تو پھر کبھی احسان نہیں جتانا۔ والاذی، اور صدقہ دے کر کے کبھی سامنے والے کو تکلیف مت پہنچاؤ، اذیت مت دو۔ کالذی ينفق مالہ رئاء الناس، ان لوگوں کی طرح تم خرچ نہ کرو جو لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتے ہیں۔ یہ تیسری چیز ہے کہ ریاکاری آپ کے اندر نہ ہو۔ کالذی ينفق مالہ رئاء الناس ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ کے اوپر اور قیامت کے دن کے اوپر ایمان نہیں رکھتا ہے۔ تو یہ 4 چیزیں آپ کے صدقہ کو برباد کر سکتی ہیں: احسان جتانا، تکلیف دینا، ریاکاری اور ایمان کا نہ ہونا۔ اگر یہ 4 چیزیں ہیں صدقہ برباد ہے۔ اور جب صدقہ برباد ہے تو اللہ نے بڑی پیاری مثال دی، کالذی فمثلہ کمثل صفوان علیہ تراب فاصابہ وابل فترکہ صلدا، ایک چکنی چٹان ہے، ایک چکنا پتھر ہے، اس کے اوپر بارش ہوتی ہے اور جب بارش ہوتی ہے اس کے اوپر کی ساری مٹی کو بہا کے لے کے چلی جاتی ہے اور وہ چٹان پھر سے چکنی ہو جاتی ہے۔ اس کے اوپر آپ کوئی کھیتی نہیں کر سکتے، کوئی اناج نہیں نکال سکتے، کسی چیز کی کاشتکاری نہیں کر سکتے۔ تو جس طریقے سے چکنے پتھر کے اوپر آپ کوئی چیز پیدا نہیں کر سکتے، کوئی اناج وغیرہ کی کاشتکاری نہیں کر سکتے، اسی طریقے سے جس صدقہ اور خیرات کی بنیاد اذیت پر ہو، احسان جتانے پر ہو، ریاکاری پر ہو اور ایمان کے بغیر صدقہ اور خیرات کیا جائے، اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی کوئی ویلو نہیں۔ اس کے بعد ایک غلط فہمی دور کی گئی، صدقہ کرنے سے میرا مال کم ہوتا ہے۔ انسان کا یہ مزاج ہے نا کہ صاحب میں دے دوں گا میرا کم ہو جائے گا۔ تو شیطان عام طور سے صدقہ خیرات کرنے سے انسان کو ڈراتا ہے یہ کہہ کر کہ تو غریب ہو جائے گا، تیرا پیسہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن فلموں کے دیکھنے میں، ناچ گانے میں، حرام جگہوں پر جب پیسہ خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو شیطان بے تحاشا پیسہ خرچ کرواتا ہے۔ یہ شیطان کی بہت بڑی چال ہے۔ اچھی جگہ پر خرچ کرنا ہے تو شیطان دنیا بھر کے وسوسے ڈالے گا، ارے یار تیرے پاس پیسہ ہی کتنا ہے، تو دے دے گا تو تیرا کیا ہوگا۔ اور غلط جگہوں پر خرچ کرنے کی بات آئے گی تو حاتم تائی کا باپ بنا دے گا آپ کو، خرچ کر، بے حساب خرچ کر۔ الشیطان یعدکم الفقر ویامرکم بالفحشاء واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا، شیطان تمہیں بہکاتا ہے، تمہیں غریبی کی دھمکی دیتا ہے، تمہیں ڈراتا ہے کہ تم غریب ہو جاؤ گے، لیکن گندے کاموں کا تمہیں حکم بھی دیتا ہے، غلط جگہوں پر خرچ کرنے کی تمہیں تعلیم دیتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اپنی مغفرت کا وعدہ کرتا ہے، تم اللہ کی راہ میں اگر خرچ کرو گے اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور اپنا فضل و کرم تم کو عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد سود کا ذکر کیا گیا، بیاج کا، جو آج ہمارے یہاں بہت عام ہو چکا ہے۔ کسی سے میں نے 100 روپیہ ادھار لیا یا کسی کو میں نے 100 روپیہ ادھار دیا، اب اس 100 روپیے کے ادھار پر اگر میں 1 روپیہ بھی پروفٹ لے رہا ہوں، وہ انٹرسٹ ہے، وہ بیاج ہے۔ یہ اصول یاد رکھیے، کسی بھی قرض کے اوپر جو منافع وصول کیا جائے وہ بیاج ہے۔ ہمارے یہاں جو مکان وغیرہ کرائے پر دیے جاتے ہیں، بمبئی وغیرہ میں یہ شکل رائج ہے کہ وہ جو ہے ایک بڑا اماؤنٹ دیا جاتا ہے مکان مالک۔ اب وہ مکان مالک کو مان لو 5 لاکھ روپیہ ہم نے دے دیا، اب اس کے گھر میں ہم آرام سے رہ رہے ہیں، جس دن ہم مکان خالی کریں گے وہ 5 لاکھ روپیہ ہمیں ریٹرن کر دے گا۔ یہ شکل صحیح نہیں ہے، یہ بھی بیاج کی شکل ہے۔ گویا کہ آپ نے اس کو 5 لاکھ روپیہ قرض دیا اور اس قرض کے اوپر آپ نے پروفٹ یہ لیا کہ آپ اس کے مکان میں رہ رہے ہیں۔ یہ کرائے کی شکل نہیں ہے۔ کرایہ اگر آپ کرائے پر آپ نے مکان لیا ہوتا تو آپ کرایہ دیتے، ٹھیک ہے، آپ نے بڑا اماؤنٹ دیا تو کرایہ کچھ کم دیتے آپ، لیکن آپ نے پورا اماؤنٹ دیا اور جب مکان خالی کیا اور آپ نے وہ اماؤنٹ واپس لے لیا، یہ کھلم کھلا یہ انٹرسٹ اور بیاج ہے، اور ہمارے ہاں یہ بہت عام طریقے سے یہ چیز رائج ہے۔ تو سود اور بیاج کتنا بڑا گناہ ہے، آئیے ذرا سورہ بقرہ کی آیت کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں۔ الذین یاکلون الربا، جو لوگ سود اور بیاج کھاتے ہیں، لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس،
وہ قیامت کے دن اس حال میں اٹھیں گے جیسے کوئی پاگل انسان جس کو شیطان نے چھو کر کے پاگل بنا دیا ہو، جیسے کوئی پاگل اٹھتا ہو، وہ سود کھانے والا، بیاج کھانے والا پاگل اور باولا ہو کر کے اٹھے گا۔ چونکہ انسان جب سود اور بیاج کھاتا ہے تو پیسے کی دھن میں، دھن کی دھن میں پاگل ہو جاتا ہے، باولا ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا اصول ہے کہ جیسی کرنی ہوگی ویسی بھرنی ہوگی، جیسا جرم ہوگا ویسی سزا ہوگی۔ اللہ بیاج خور کو اور سود خور کو قیامت کے دن اس حال میں اٹھائے گا کہ وہ پاگل کی طرح محسوس ہوگا، پاگلوں کی طرح اٹھے گا۔